الرحيم. السلام عليكم، انا ستايت اگست 2012. آج ہم لیکچر بنا رہے ہیں الن کے ریلیشن میں اسٹرینتھ ہونے پر، اور جو ریلیشن ایک غلط تعلقات ہمارے قائم ہوئے تھے اور اس کی وجہ سے ہم یہ بلیک ایونٹ بنا رہے ہیں، اور انبیاء کو خراج عقیدت پیش کریں، خراج تحسین پیش کریں. آئی چلتے ہیں اس میں شاد کی طرف. یہ نائن ٹائم پرفیشن اور لاسٹ پرفیشن آئی سنتے ہیں.
Thank you.